بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سناؤں گا. وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو کسی مسلمان کے دل میں گٹھی جمع نہیں ہو سکتی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس مسلمان نے کسی کافر کو قتل کیا اور پھر میانہ روی اختیار کی، وہ دوزخ میں نہیں جائے گا. اسی طرح جہنم کی گرمی اور اس کا دھواں اور جہاد کا غبار جمع نہیں ہو سکتا، اور کسی مسلمان کے دل میں ایمان اور حسد دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. نسائی کی یہ حدیث ہے. یعنی مسلمان کے دل میں حسد اور ایمان جمع نہیں ہو سکتا، اور جہنم کی گرمی اور دعاں اور جہاد کا غبار جمع نہیں ہو سکتا. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کریں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.